اللہ کے نبی نے فرمایا، علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے، مگر کون سا علم؟ اس سے مراد اللہ کے دین کا علم ہے، جو ہماری دنیا اور آخرت دونوں سنوارنے اور سدھارنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ آج ہماری ساری کوششیں اس علم کو حاصل کرنے میں لگ گئیں، جو کہ پیٹ کی بھوک تو مٹا سکتا ہے مگر روح کی پیاس نہیں۔ دنیا کی نوحہ تو ہماری عروج پر ہے، مگر دین کے احکام، فرائض اور اللہ کی ڈیمانڈ انسان سے کیا ہے؟ ہم اس سے غافل، بلکہ ہم تو اللہ کی ذات کے بارے میں بھی نہ آشنا ہیں۔ قبر میں آپ سے جو سوال ہوگا، من رب، ما دین، من نبی، کیا ہم نے وہ علم حاصل کیا جس سے ہم ان سوالوں کا جواب دے سکیں گے، یا پھر وہاں بھی ہم گوگل کا سہارا لیں گے؟